بحریہ میں رہائش کرنے کے ون آف دا ایڈوانٹیجز یہ بھی ہے کہ یہاں کے ریزیڈنٹس نیچر کے ساتھ زیادہ کنیکٹڈ ہیں، کیونکہ یہاں گرینری زیادہ ہے اور یہاں کے ریزیڈنٹس میں جو محبت ہے اور کنیکشن ہے وہ آج کل کے دور میں جہاں ہر کوئی بزی چل رہا ہے اور کسی کے لیے ٹائم نہیں، وہیں بحریہ میں سب کو ایک دوسرے کے ساتھ سوشلائز ہونے کو ملتا ہے اور یہاں ایک فیملی ریلیشن بن جاتا ہے جو کہ بحریہ کو دوسرے سوسائٹی سے الگ بناتا ہے۔ یہاں پہ بزنس مینس، فری لانسرس اور جو ریٹائرڈ ہیں ان کی رہائش میجورٹی ہے۔